اخبار ہیں شیخ خلیفہ بن زید جو کہ پاکستان کے بڑے دوست تھے اور پاکستان میں ان کے لیے بڑی ہمارے دل میں عزت و احترام ہے. ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور اس مشکل وقت میں پوری پاکستانی قوم اور پوری مسلم امہ جو ہے وہ یو اے ای کے ساتھ ہے. دعا بھی کر لیں.